اب ہمارے اندر دم ہے اور ہم اس دم کو لگا کر کے پوری مضبوطی کے ساتھ کھڑے ہو کر کے اس قیادت کو دوبارہ زندہ کرنے کا کام کریں گے, جس سے سمپردائک طاقتوں کو ہم نشتے نابود کر سکے اور سہارنپور کی نہیں بلکہ اس دیش کی دھرتی پر کسی سمپردائک طاقتوں کو اوپر اٹھنے کا کام نہ ہو سکے. بہت بہت دھنیواد. ہماری لڑائی یہ ہے کہ اس قوم کی جنتا کی خدمت کرنے والے لوگ راجنیتی میں آگے بڑھے, بھلے ہی وہ غریب ہوں, ان کے پاس پیسہ نہ ہو.